لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں دن چڑھنا شروع ہو گیا ہے اور ابھی تک ہم مکہ انٹر نہیں ہوئے. 30 کلومیٹر کتنا کلو میٹر رہ گیا؟ 13 کلومیٹر رہ گیا ہے. تو جی گاڑیاں ہم نے جو ہے یہاں پہ کھڑی کر دی اس گراؤنڈ میں اور وہ جو ہے ہم یہاں سے ہم ٹیکسی میں جائیں گے. یہی کو ٹیکسی ملی اور جتنے بندے آئیں گے وہ جائیں گے, باقی کو ٹیکسی دیکھتے ہیں. ویسے تو میں کریم چیک کرو لیکن کریم مل ہی نہیں رہی کوئی. اب یاد رکھیو کدھر لے گئے جب میرے بھی ڈال لے. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. تو جی حرم ہم پہنچ چکے ہیں. وہ بڑی ٹھنڈی ہوا آ رہی کہیں سے. اوپر سے آئی کنسٹرکشن چل رہی ہے. اور ہے جی المشہور کلاک ٹاور. تم یہاں سے انٹر ہو گے. زمزم بھی ہیں گے. تو جی ہم تمہارا شروع کریں گے طواف کے بعد ملیں گے. وہ گرین لائٹ, وہ گرین لائٹ یار بڑا ٹھنڈا ماحول ہے. رش کم ہے come on.
الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد تو جی طواف ہو چکا ہے ہمارا ڈن جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں پیچھے چکر چل رہا ہے ہمارا ہو گیا پورا اور جائیں گے صفا مروا کی طرف صحیح کرنے عمرہ ہو گیا عمرہ ہو گیا ایک سیکنڈ اب ہم صحیح کرنے جا رہے ہیں اور عبداللہ صاحب کا پہلا عمرہ آدھا ہو گیا اب آدھے کے بعد ہوگی ٹینڈ یہاں سے وہاں تک سبحان الله بكرة وعصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله وہ ہے یہ مروا کی پہاڑی جس کو اب بند کر دیا ہوا بیریئر لگا کے آخری چکر کے بعد عمرہ پورا اس کے بعد پھر بال کٹے جائیں گے Thank you.
سارے کھچ رہے ہو. یہ بات ہے ہاں جی ہم سب کو عمرہ مبارک. تو اب ہم جا رہے جی ہوٹل کی طرف. او بھائی صاحب لمبی لمبی بلڈنگس. اور کراری دھوپ فل فل دھوپ اینڈ گرمی. وائی فائی کا پاس ورڈ نہیں دیا انہوں نے. جمعہ کا ٹائم ہو گیا ہے, خطبہ چل رہا ہے. پھر یہاں اپنے ہوٹل میں آف مائی لائف. امام صاحب نے لمبی لمبی صورتیں پڑھی ہیں. نہیں نہیں وہ مسجد موقع دے دیتی اندر جانا انہیں تو بالکل نہیں دیتا. وہ رستہ نہیں نا بند کر دیا پتا نہیں. ان شارٹ نہاتے تھے نہ نہانا بھی ضائع ہی ہوا ہے. ایسوسیشن نہاتی نہیں ہوں جا کے نہ مانگے نہ آگے سوئیں پھر دیکھی کیسی آئی ہوئی والی نیند آئی تھی. اے سی یاد کرنے والا جنتی ہوئے ہے نا. آج جن ٹائر ہو گیا حالت گرمی ہے